अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज में काई कबीले के मरकजी खेमे में खाने का दस्तरख्वां सजा था। अली जज कह रहा था काई कबीले की औरतें बहुत बहादुर हैं, अब देखते हैं कि वो अच्छा खाना भी बना सकती हैं। इतने में दरवाज़ा खुलता है तो हेमा खातून, इरबिलगे खातून और सिरमा खातून अंदर दाखिल होती हैं। अली जज कहता है काई कबीले की मुकद्दस माँ हेमा खातून, मैं जानता हूँ कि आपको यहाँ मुझे देखकर अच्छा नहीं लग रहा होगा, क्योंकि यहाँ आपका बेटा और आपका शोहर बैठता था। हेमा खातून कहते हैं तुम ये कभी मत सोचना कि तुम इस जगह को गंदा कर सकते हो, एक गंदा कतरा पूरे दरिया को गंदा नहीं कर सकता। ये सुनकर अली जज कहता है पहले बैठ जाए, हम लोगों ने बहुत सारी बातें करनी है। ये सुनकर इरबिलगी खातून और सिरमा खातून बैठ जाती हैं, लेकिन हेमा खातून वहीं खड़ी रहती है। अली जज पूछता आप क्यों नहीं बैठ रही हेमा खातून? हेमा खातून कहती है जालिमों के साथ बैठ के खाना खाना हमारे लिए हराम है। ये सुनकर अली जज बहुत गुस्से में आ जाता है और कहता है हमने आपको माँ की जगह दी थी, अब औरतों पर भी हमारी हुक्मरानी होगी। अब से आप खवातीन की सरबराह नहीं है, अब से खवातीन की सरबराह सिरमा खातून है। ये सुनकर सिरमा खातून बहुत खुश हो जाती है और कहते हैं जी कमांडर अली जग। ये सुनकर हेमा खातून कहती है हमारा निज़ाम यहाँ कायम है, हमें किसी की कोई ज़रूरत नहीं है। अली जज कहता है कल तमाम काई वालों के हथियार जब्त कर लिए जाएंगे। देखो मैंने हर चीज को काबू में कर लिया है, मैंने हर चीज को जब्त कर लिया है। अब देखते हैं कि जैसा मैंने सुना है कि अर्तुल बहादुर है, अब देखते हैं क्या वो वैसे ही बहादुर है। हेमा खातून कहती है मैंने एक कमांडर तुम्हारे जैसा देखा है, नयान, वो भी तुम्हारी जैसी बातें करता था, लेकिन अर्तुल ने उसे भी कई बार शिकस्त दी है, वो तुम्हें भी शिकस्त दे देगा। तब हम देखेंगे कि कौन बुज़दिल है और कौन बहादुर है। ये सुनकर अली जज बहुत गुस्से में आ जाता है और कहता है बहुत हो गया, अब मैं देखता हूँ कि कैसे अर्तुल आता है और तुम्हें कैसे बचाता है। इतने में कमांडर सबोताई अंदर दाखिल होता है और कहता है कमांडर साहब अर्तुल आया है। अंदर आकर अर्तुल हेमा वालदा से कहता है आप परेशान ना हो वालदा, अगरचे हम कमज़ोर हो गए हैं लेकिन हम फिर से मजबूत खड़े होंगे। फिर अली जज कहता है जैसे मैंने सुना था तुम उतने ही बहादुर हो, अब देखते हैं कि तुम कितने अक्लमंद हो, क्या तुम वो लाए हो जो मैं चाहता था? अर्तुल साहब कहते हैं नहीं, वो मैं नहीं लाया। अली जज कहता है मार दो इसे। फिर उनके दरमियान लड़ाई शुरू हो जाती है। बेटे को अगवा कर लिया, मेरे लोगों पर जुल्म किया, लेकिन जिन दुश्मनों को मैंने हराया है वो अच्छी तरह जानते हैं कि जो चीज़ मैं अपनी मर्जी से ना दूं वो मुझसे छीन नहीं सकते। अली जज कहता है मैं अपनी ताकत से कुछ भी ले सकता हूं और अब मैं तुम्हारी जिंदगी लूंगा। अर्तुल कहता है मैं यहाँ शेर की तरह आया हूँ, तुम्हारी तरफ बुज़दिलों की तरह नहीं आया हूँ। तुम अगर मुझे यहाँ मार दोगे तो तुम वो चीज़ कभी हासिल नहीं कर सकोगे जो तुम चाहते हो। अली जज कहता है तो फिर हमें वो रास्ता दिखाओ। अर्तुल कहता है उस रास्ते पर चलने के लिए मुझे पहले चाबी दिखाओ, मेरा बेटा उस्मान। ये सुनकर अली जज मुस्कुराने लगता है। फिर भी बोरा कहता है अर्तुल साहब और अली जज ये मसला हम तलवारों से सॉल्व नहीं कर सकते हैं, आपको आपस में बात करनी चाहिए। अली जज कहता है सिपाहियों बाहर चले जाओ। फिर सिपाही बाहर चले जाते हैं। फिर अली जज कहता है अब तुम्हारे अल्फाज या तो तुम्हारे घर वालों की जान बचाएंगे या तो तुम सबकी जान लेंगे। दूसरी तरफ अर्तुल साहब का एक खास आदमी मैंगो के पास जाता है और उसे खत देता है और कहता है ये तुम इरबिलगी खातून को दे देना क्योंकि ये एक राज है, आप ये खत किसी को बताए बगैर इरबिलगी खातून को देंगी। ये कहकर मलिक शाह वहां से चला जाता है। फिर अर्तुल साहब मंगोरों वाली तलवार नीचे फेंक देते हैं और कहते हैं जब तक तुम मुझे उस्मान नहीं दोगे तुम वो चीज़ हासिल नहीं कर सकते। अली जज कहता है ठीक है फिर तुम जाओ और चीज़ ले आओ। अर्तुल कहता है मुझे 3 दिन दो। अली जज को सोचने के बाद कहता है ठीक है मैं तुम्हें 3 दिन देता हूँ, अगर तुम वो चीज़ ना लाए मैं फिर भी तुम्हें तुम्हारा बेटा दूंगा, ये जान लो कि वो जिंदा नहीं होगा। अर्तुल साहब कहते हैं 3 दिन में कुछ भी हो सकता है। अली जज कहता है तुम ये जान लो कि अब से सरदार आला भी बोलक साहब है। अर्तुल कहता है तुम ऐसे कैसे किसी को सरदार आला बना सकते हो, उसे अपनी तलवार से ये चीज़ हासिल करनी चाहिए और ना ही किसी की तलवार के पीछे वो चीज़ हासिल की जा सकती है। अली जज कहता है तुम वो चीज़ ले आओ तो मैं तुम्हारी जान बख्श दूंगा और तुम मेरी अतायत भी कर लो, मैं तुम जैसे सरदार को ज़ाया नहीं करना चाहता। अर्तुल साहब कहते हैं तुम लोमड़ी की तरह एक बेरियों को काबू में नहीं कर सकते। अब मैं जा रहा हूँ लेकिन मैं अपनी वालदा और अर्तुल साहब को तुम्हारे साथ खाना नहीं खाने दे सकता। अली जज कहता है तुम जिसे चाहो ले जा सकते हो। दूसरी तरफ सगोत का मंजर दिखाया जाता है। तुर्गुत और बामसी दरगोस के घर में थे, अभी तक दरगोस नहीं पहुंचा था। जब दरगोस घर में दाखिल होता है तो वो चौंक जाता है।
दरगोश कहता है खुश आमदीद, आप यहाँ कैसे आए? तुर्गुत कहता है हम उस आदमी के घर जाना चाहते थे जिसने हमारे सरदार की जान बचाई है। हम तुम्हें एक अहम जिम्मेदारी सौंपने आए हैं। घंटी वाला यानी दरगोश कहता है आप जो चाहेंगे मैं वो करूँगा। फिर बामसी कहता है दरगोश। ये सुनकर दरगोश चौंक जाता है। फिर बामसी कहता है अर्तुल साहब ने दरगोश से एक मुआहदा किया है कि वो मंगोलों का इस इलाके से खात्मा करना चाहते हैं। दरगोश कहता है दरगोश एक शैतान है, उसके साथ ताल्लुक नहीं रखना चाहिए। तुर्गुत कहता है परेशान ना हो, आप ही वो कड़ी हैं जो हमें दरगोश तक पहुंचाएंगी। ये काम तुम आसानी से कर सकते हो और तुम पर कोई शक भी नहीं करेगा। दरगोश कहता है अर्तुल साहब के लिए काम करना मेरे लिए शर्फ की बात है। दरगोश कहता है मैं मंगोलों को शिकस्त देने के लिए हर वक्त आपके साथ हूँ। ये सुनकर तुर्गुत और बामसी वहाँ से चले जाते हैं। दूसरी तरफ कई कबीले में कई खवातीन मौजूद थी। इतने में सिरमा दाखिल होती है और कहती है तो आप लोग यहाँ बैठी हैं, मैं आपको ही ढूंढ रही थी। हेमा खातून कहती खैर है सिरमा खातून। सिरमा खातून कहती है जैसा कि आप लोग जानती हैं कि अब से खवातीन की सरबराह मैं हूँ। हम सुबह सवेरे काम शुरू कर देंगे, मैं यही कहने आई थी। सलजान खातून गुस्से से कहती है हम अपना काम जानती है, तुम्हें अपना तकब्बुर दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है। सिरमा खातून कहती है यकीनन आप जानती हैं कि आपको क्या करना है, लेकिन औरतों की सरबराह मैं हूँ। सुस्त काम करने वाली औरतें मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। ये कहकर सिरमा खातून वहाँ से चली जाती है। ये सुनकर सलजान खातून काफ़ी गुस्से में आ जाती है। दूसरी तरफ बिल्की खातून अपने खेमे में मौजूद थी। इतने में मैंगो आ जाती है और कहती है मलिक शाह ने ये आपको देने के लिए कहा है। मलिक शाह ने कहा है कि ये एक राज है। ये कहकर मैंगो वहाँ से चली जाती है, जबकि इलबिल्गी खातून उस खत को पढ़ने लगती है। इलबिल्गी खातून मैं जानता हूँ कि आप एक अच्छी औरत हैं, अब आपको अपनी अच्छाई साबित करनी होगी। आपको लोगों के सामने ऐसे जाहिर करना होगा कि आप मेरे खिलाफ हैं। आप मालूमात इकट्ठी करनी ताकि इसे हम उस्मान की ज़िंदगी बचा सकें। फिर अब करब मेरान पहाड़ी पर आ जाना, मैं आपको ढूंढ लूँगा। खत पढ़ने के बाद इलबिल्गी खातून कहती है या अल्लाह अर्तुल की मदद फरमाए। फिर वो वहाँ से चली जाती है और मरकजी खेमे में आ जाती है। एक मंगोल सिपाही कहते हैं आप यहाँ क्या कर रही हैं? इलबिल्गी खातून कहती है मैं यहाँ अपने सरदार आला से बात करने आई हूँ। सिपाही कहता है बिबोरक से आलिजत से बात कर रहे हैं, आप बाद में आना। इलबिल्गी खातून कहती है मैं सरदार आला बिबोरक की बहन हूँ, मैं यहाँ इंतज़ार नहीं कर सकती। सिपाही कहता है बहुत सख्त हुक्म है, आप यहाँ से फिर चली जाएँ। इलबिल्गी खातून कहते हैं तो फिर आप अंदर जाएं और बिबोरक साहब को कहें कि उनकी बहन आई है। इलबिल्गी खातून कहती है अब तुम जाओ। सिपाही ये सुनकर सोच में पड़ जाता है। इलबिल्गी खातून कहती है चलो ठीक है अब तुम बाहर जाओ, हमने एक अहम मामले में बात करनी है। ये सुनकर सिपाही बाहर चला जाता है तो इलबिल्गी खातून दूसरे खेमे में कान लगाकर बातें सुनने लगती है। अंदर अली जज कह रहा था क्या तुमने दरगोश की तरफ कासिद भेज दिया है? सबतई कहता है जी हजूर मैंने भेज दिया है। क्या आप उसे सोगोत के सराय महल में आप उसे मिलना चाहते हैं? उसने कहा है कि वो आएगा। अली चाच कहता है तो उसे आने दो, इस दफा मैं उसे खुद बात करूंगा। इतने में बिबालक बोर पड़ता है और कहता है आपने मुझे सरदार आला बनाया है लेकिन आप पिछले भी सरदार आला से मिलना चाहते हो, इसका क्या मतलब है? अली चाच कहता है कि तुम्हें सियासत का नहीं पता, मैंने अर्तुल को एक हड्डी फेंकी है, फिर मैं उसे जहर दे दूंगा। ना तो मैं उसकी ज़िंदगी बख्शूंगा और ना ही उसके बेटे की ज़िंदगी बख्शूंगा। मैं उसे अपना गुलाम बनाऊंगा जो हमारा वफादार होगा। ये सुनकर इलबिल्गी खातून चौंक जाती है। अली जज कहता है वक्त आने पर मैं अर्तु के बेटों को ख़त्म कर दूंगा और उस्मान को इस कबीले का सरदार बना दूंगा। ये सुनकर इलबिल्गी खातून बहुत परेशान हो जाती है और कहती है यार अब उस्मान कहाँ है, हमें उसे जल्दी ढूंढना होगा। इसके बाद अगला दिन शुरू हो जाता है। एक जगह मंगोल एक पिंजरे से बच्चों को निकाल रहे थे और एक आदमी के पास लेकर जा रहे थे। ये आदमी बच्चों को धुएं के जरिए एक जहर देकर उनकी याददाश्त को ख़त्म कर देता था, जिससे वो अपनी माजी की हर चीज़ भूल जाता है और मंगोलों के गुलाम बन जाते हैं। बच्चे को दुआ सिखाने के बाद वो आदमी कहता है इनके कान में हर रोज़ ये कहना है कि हम चंगेज़ खां के सिपाही हैं ताकि इनके दिमाग में ये बात लिख दी जाए। अब ले जाओ इनको। ये सुनकर मंगोल सिपाही उन बच्चों को वहाँ से ले जाते हैं। दूसरी तरफ अर्तु साहब के सिपाही घाट लगाकर एक जगह पर मौजूद थे। बामसी पूछता है मरगे भाई हमें यहाँ पर और कितना इंतजार करना पड़ेगा? क्या तुम्हें पूरा यकीन है कि वो काशी यहाँ से ही गुजरेंगे? मरगिन कहता है जी वो यहीं से ही गुजरेंगे। फिर मरगिन के जहन में वो ख्याल आता है जो अर्तुल कहता है। अर्तुल ने कहा था कि अली जाज की कुछ काशी यहाँ से गुजरेंगे, हम उनके लिए जाल बिछाएंगे, हम उनको पकड़ कर उनके मुंह खुलवाएंगे और मरगिन उनके अंदर घुस जाएगा और हलाको खां के तमाम पैगामात हम तक पहुँचेंगे। इसलिए अर्तुल के सिपाही वहाँ घात लगाकर बैठे थे। इतने में मंगोलों के कासिद वहाँ पहुँच जाते हैं। इस तरह वो दो मंगोल कासिद को मार देते हैं और एक को पकड़ लेते हैं। मरगिन उसकी जेब से वो खत निकाल लेता है।
پھر ترگت اس کاسب کو کہتا ہے تم نے ہمیں بہت کچھ بتانا ہے، سب سے پہلے تم اپنا نام بتاؤ۔ دوسری طرف ایبلگی خاتون بھی جنگل میں پہنچ چکی تھی تاکہ آرٹو صاحب کو معلومات دے سکے، اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔ دوسری یہ کھیت کے مالک کا گھر تھا کہ وہ انہیں دیکھ لیتا تھا تو انہیں پکڑنے میں اسے زیادہ محنت نہ کرنی پڑتی۔ سمجھدار خرگوش نے دوسرے سے کہا کہ بلی کچھ زیادہ بری نہیں ہے، اگر وہ اسے ڈرا دیں جائے تو وہ اپنے گھر سے دستبردار ہو سکتی ہے۔ دوسرے خرگوش نے پوچھا کہ بلی کو کیسے ڈرایا جائے۔ سمجھدار خرگوش نے کہا کہ میرے ذہن میں ایک ترکیب ہے، اگر یہ کارگر ہوئی تو ان کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ وہ دونوں بلی کو ٹوکری نامہ گھر کے قریب پہنچے۔ سمجھدار خرگوش نے گھر کی دیوار سے منہ لگا کر عجیب سی آوازیں سنائیں۔ بلی اندر آرام سے سو رہی تھی۔ اس نے جب آوازیں سنی تو وہ خوفزدہ ہو کر اٹھ بیٹھی۔ وہ ابھی آوازیں کو سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی کہ سمجھدار خرگوش نے ایک بڑی سی ٹہنی ہاتھ میں لی اور جسد لگا کر گھر کے اندر گھس گیا۔ بلی نے اسے دیکھ کر سہم سی گئی۔ خرگوش نے ٹہنی زور سے بلی کو ناک پر دے ماری۔ بلی کا ناک بڑا نازک ہوتا ہے، اس لیے بلی پھدک کر گھر سے باہر نکل گئی۔ وہ ان خرگوشوں سے بری طرح ڈر چکی تھی۔ دونوں خرگوشوں نے اس کے گرم گھر پر قبضہ جما لیا۔ وہاں وہ سردی سے محفوظ رہ سکتے تھے کیونکہ قریب ہی اندچ بھی موجود تھا جس کے گرم لہریں کمرے کے گرم رہ سکتی تھیں۔ بلی نے بھی حالات میں سے سمجھتا کر لیا۔ اس نے اپنے گھر ہمیشہ کے لیے خرگوشوں کے حوالے کر دیا اور خود اس کے چھت پر اپنا بستر کر لیا تھا۔ عقل مند چوہا۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک چھوٹے پہاڑ میں کئی بیل تھے جس میں کئی چوہے نے بسیرا کرتا رہتا تھا۔ یہ مٹی کے پہاڑوں میں جس طرح کے پودے پھیلے ہوتے ہیں، پورے پودوں کے درمیان میں چوہوں کی بیل تھی جو عام طور پر دکھائی نہیں دیتی تھی۔ ان بیلوں میں سے ایک بیل ایک چوہے کی تھی جس کا نام زیما تھا۔ یہ بالکل اکیلی رہتی تھی۔ دوسرے چوہوں کی نسبت سے اسے عقل سے کچھ واسطہ تھا جس کی وجہ سے اکثر چوہے اسے مشورے لے کر اس کے پاس چلتے آتے اور زیادہ انہیں عقل فہم کے مطابق حل بتا دیتی۔ اس کے مشورے اکثر چوہوں کے مشکل کو دور کر دیتے تھے، اس لیے زیما کا سب چوہے بڑی عزت کی نظروں سے دیکھتے تھے۔ ایک بار یوں ہوا کے بروز کی بارشیں خوب برسیں جس کے باعث کئی کیڑے مکوڑے اور دوسرے جانور گھبرا کر ان بیلوں کی طرح آ گئے۔ چھوٹے موٹے کیڑے مکوڑے تو چوہوں کی غنیمت بن چکے، بلکہ بڑے کیڑے مکوڑے نے وہاں سے بھگا ڈالا۔ ان نوجوانوں میں ایک چوہے کچھ بھی شامل تھے جو سمت میں چوہوں سے تھوڑے سے بڑے تھے۔ وہ ہر کسی کی
بل میں گھس جاتے اور وہاں موجود ذخیرہ کی کئی خوراک چٹ کر جاتے۔ چوہوں نے بڑی کوشش کی کہ اسے وہاں سے بھگا دیں مگر انہیں کوئی کامیابی نہ ہوئی۔ کچھوا بڑے ہوشیار اور چالاک تھا۔ وہ چوہوں کی ہر چال کا ناکام بنا دیتا۔ تنگ آ کر سب چوہے زیما کے پاس چلے آئے اور وہ اس سے مدد طلب کیا۔ زیما نے کچھوے کے بارے میں سوال جواب کیے تاکہ اسے اس کا جسامت اور اندیشے سے آگاہ ہو سکے۔ چوہوں نے اپنی معلوم کے مطابق اس کے سامنے کچھوے کی تصویر کھینچ دی۔ زیما کچھوے کے حملے سے باخبر ہو چکی تھی۔ زیما نے سب چوہوں کو تسلی دی کہ وہ بے فکر ہو کر اپنے اپنے گھر کو جائیں۔ میں ایک آدھا دن میں کچھوے سے نجات کے بارے میں کچھ سوچتی ہوں۔ سب چوہے زیما کی تسلی پر واپس لوٹ گئے۔ زیما کو معلوم نہیں تھا کہ کچھ دور پودوں کے غار میں کچھوا اس کی باتیں سن رہا تھا۔ کچھوے نے پہلے زیما کو سبق سکھانے کا ارادہ ٹھان لیا تھا۔ وہ چپکے سے زیما کی بل میں داخل ہو گیا۔ زیما چوہوں کے رخصت کرنے کے بعد کچھوے کے بارے میں سوچنے لگی کہ اس سے کیسے جان چھڑائی جائے۔ کچھ دیر سوچنے کے بعد اس کے چہرے پر گہرا اطمینان پھیل گئی، جیسے کہ وہ کوئی فیصلہ کر چکی ہو۔ زیما کپڑے چھوڑ کر اپنی بل میں داخل ہو گئی۔ وہ ابھی کچھ ہی فاصلے طے کر پائی تھی کہ اسے راہداری میں کچھ حرکت محسوس ہوئی۔ وہ چونک پڑی۔ اس نے غور سے دیکھا تو اسے معلوم ہوا کہ اس کی بل میں ایک لال جگہ آیا ہے۔ یہ سرخ رنگ کا کالا دبکوں والا جیکٹ پہنی ہوئی ہے۔ لال بجری کی جرح دیکھ کر زیما بڑی غصے آئی۔ اس نے جلدی سے اپنی قمیض میں سے ایک ٹارچ نکالی اور اس کے بٹن دبا کر اسے روشنی کر دی۔ تیز روشنی پوری ہدایت میں پھیل گئی۔ لال بجری روشنی سے بڑا ڈرتا تھا، اس لیے وہ اپنے قریب روشنی دیکھ کر گھبرا اٹھا۔ زیما نے ٹارچ کی روشنی اس کے منہ میں ڈالی تو وہ تکلیف سے تڑپ کر رہ گیا۔ وہ زمین پر لیٹ کر دونوں ہاتھ اپنی آنکھوں پر رکھ روشنی سے بچنے کا ناکام کوشش کرتا رہا۔ جب تکلیف اس کی برداشت سے باہر ہو گئی تو وہ عاجزی و ناز سے زیما کی منت سماعت کرنے لگا۔ وہ اسے عذاب ختم کر دے۔ زیما نے روشنی بند کرنے کے لیے یہ شرط رکھی کہ وہ خاموشی کے ساتھ اس کے بل میں باہر نکل جائے اور آئندہ کسی بھی چوہے کو بل میں داخل نہ ہو تو وہ اس کی جان بخش سکتی ہے، ورنہ وہ اسے تیز روشنی میں ہی جلا ڈالے گی۔ لال بجری نے فوراً شرط مان لی اور زیما نے ٹارچ کی روشنی اس کی آنکھوں سے ہٹا لی۔ جان بچانے پر لال بجری نے فوراً ہی بال کی طرح دوڑ لگا دی۔ زیما کے جب اطلاع ہوا کہ لال بجری واقعی وہاں سے جا چکا ہے تو وہ ٹارچ کو بند کر کے اندر کی طرف چل دی۔ جہاں وہ اپنے کمرے میں پہنچی تو اس کے سر چکر آ کر رہ گیا، کیونکہ وہاں عجیب سا جانور انگوری رنگ کا
गाउन पहने ज़ीमा की कुर्सी पर बैठा हुआ है। ज़ीमा उसकी सूरत नहीं देख सकती थी क्योंकि उसकी पेट उसकी तरह थी। जब वो उसके करीब पहुंची तो उस जानवर ने गर्दन मोड़कर उसकी तरह देखा। उसका हुलिया देख तो ज़ीमा के अंदर लगाव में देर न थी कि वो कुछ कछुआ ही हो सकता है। कछुए ने ज़ीमा को देखा तो दांत निकाल दिए। ज़ीमा ने उससे कुछ सवाल जवाब करना ज़रूर नहीं समझा। वो सीधे बावर्ची खाने में चली आई और अपनी फ्रीक में से 2 मोटे मोटे सुर्ख बैर निकाले। बैरों की तह में रख कर वो कछुए के पास चली आई। कछुआ हैरान से उसकी तरफ देखने लगा। ज़ीमा ने सुर्ख बैर कछुए की पेश किया और हजरत करती हुई कहा कि इस वक्त घर में और कोई चीज़ तैयार नहीं है, वरना वो मेहमान की खातिर तवज्जो ज़्यादा एहतराम से करती। कछुए ने शुक्रिया अदा किए बगैर दोनों सुर्ख बैर उठाए और एक एक करके मुंह में डाल लिए। बैरों का गुद्दा बड़ा रसाल और मीठा था। कछुआ ज़ीमा की खिदमत से खुश हुआ और सोचने लगा कि वो अब यहीं रहेगा। कम से कम मीठे बैर तो खाने को मिलेंगे। कछुए को मालूम न था कि बैर के अंदर गठिली होती है जिसे चूस कर फेंक दिया जाता है। कछुए ने लालच में आकर गठिली निकालने की कोशिश की तो वो उसके हलक में फंस गई। फिर क्या था, कछुआ तकलीफ से बुलबुला उठाया। ज़ीमा की तरकीब कारा साबित हो गई। ज़ीमा ने फौरन हमदर्दी जताई और उसके कमर पर हाथ मारा ताकि गठिली निकल जाए, मगर कोई फ़ायदा न हो पाया। उसने ना तो बोला जा रहा था और ना ही सही तरह से सांस ली जा रही थी। कुछ ही देर बाद कछुए की सांस लेने शुरू हो गया। ज़ीमा से देखकर बड़ी परेशान होगी कि अगर कछुआ इसकी बल में ही मर गया तो इसे कौन उठाकर बाहर ले जाएगा। अचानक उसके ज़हन में एक तरकीब आई। उसने कछुए को कहा कि अगर वह फ़ौरन डॉक्टर के पास चले जाए तो उसकी कुछ मदद कर सकता है। कछुआ तकलीफ से नहायत परेशान था। उसने मुश्किल इशारे से डॉक्टर से बारे में पूछा तो ज़ीमा ने फ़ौरन उसे रास्ता समझा दिया। कछुआ गिरता पड़ता उठा और उसके बताए हुए रास्ते की तरफ बढ़ गया। उसने दोनों हाथों से अपना हलक थाम रखा था। ज़ीमा उसके पीछे पीछे चली आई। रास्ता बड़ा ख़राब था, हर तरफ कीचड़ फैला हुआ था। कछुआ उससे बेखबर अपनी तकलीफ़ की शदीद में आ गया। बढ़ता चलता गया। ज़ीमा कीचड़ के शुरू में ही रुक गई। वो कछुए के आगे जाता हुआ देखती रही। वो कीचड़ दरअसल दलील था जो कि अपनी अंदर आने वाले जानवरों की नकल लेती थी। कछुआ जब काफ़ी आगे बढ़ गया तो उसके पाँव कीचड़ में धंस गए। कछुए को अपने पाँव उठाना दुश्वार हो गया। वो हलक की तकलीफ़ के भूल कर कीचड़ से पाँव निकालने की कोशिश करने लगा। वो जितना ऊपर को जोर लगाता दलील उसे इतना ही नीचे की तरफ खींच लेती। कछुए को अंदाज़ा हो चुका था कि ज़ीमा ने उसके साथ चालाकी करते हुए उसे कीचड़ वाले दलील में
میں اتار دیا ہے۔ وہ کیا کر سکتا تھا؟ اس طرح سرخ بیر کی گٹھی حلق میں پھنستی ہوئی ذات پہنچ رہی تھی تو دوسری طرف دلیل آہستہ آہستہ اس کے جسم کو نکلتا جا رہا تھا۔ زیما خاموشی سے کچھوے کو دلدل میں ڈبوتی ہوئی دیکھ رہی تھی۔ جب کچھوا دلدل میں بالکل غائب ہو گیا تو اس نے اللہ کا شکر ادا کیا اور واپس اپنے گھر لوٹ آئی۔ کچھوے سے سب جان چھوٹ چکی تھی۔ برسات کا موسم بھی ختم ہو چکا تھا۔ تیز دھوپ سے ہر طرف پھیل گئی تھی۔ کیڑے مکوڑے اور جانوروں کو آمد کا سلسلہ بھی رک چکا تھا۔ زیما نے محفوظ خوراک دھوپ لگانے کا سوچا۔ اس طرح اس نے برسات نمی ختم ہو جائے۔ اگلے دن اس نے محفوظ کیا ہوا پنیر باہر نکالا اور اسے دھوپ میں رکھ دیا تاکہ اس میں برسات کا اثر ہو جائے۔ پنیر کی خوشبو جب فضا میں پھیلی تو تتلیوں نے اس طرح کی ڈالی وہ پنیر پر بیٹھ کر اس کے کارس چوس کر اڑ جاتی۔ زیما یہ تماشا دیکھ کر خوش ہوتی رہی۔ پنیر کارس ہی تو برسات نمی تھی جس کا نکل جانا ضروری تھا۔ تیز دھوپ کے موسم کا آغاز پر چوہوں کو کسی کا خوف باقی نہ رہا۔ برسات کے باعث جو کیڑے مکوڑے وہاں آئے تھے ان سے جان چھوٹ چکی تھی اور کچھوا بھی اپنی نجات پا چکا تھا۔ زیما نے سب چوہوں کو گھر میں بلایا اور ان کی ضیافت کی اور انہیں ہنس ہنس کر بتایا کہ انہوں نے کیا ترکیب لڑائی کہ کچھوا خود بخود اپنے پیروں سے چل کر دلدل میں جا گھسا اور پھر بے بسی کے عالم میں دلدل میں ڈوب گیا، ہلاک ہو گیا۔ زیما کی کہانی سن کر سب چوہوں نے خوب ہلکا کیا۔ بھروسہ مت کرو، وہ بڑی بکت تھی، اس کا نام سیرا تھا۔ وہ اپنے ایک بڑے فارم میں رہتی تھی۔ وہاں دوسری بکتوں اور مرغیوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ سیرا ہمیشہ ناخوش رہتی تھی کیونکہ فارم کے ملکہ اس کی اچھی دیکھ بھال نہیں کرتا تھا۔ ملکہ کو مرغیوں کے انڈے بے حد مرغوب تھے۔ وہ بکتوں کے انڈوں کو زیادہ مدت خیال نہیں کرتی تھی۔ سیرا کی ایک بہن بھی تھی جو اس بات کا ذرا احساس نہ کرتی اور سارا دن تالاب میں چونچ مارتی رہتی۔ سیرا بکتیں محسوس واقعی ہوتی، وہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو محسوس کرتی اور دل پر لگا لیتی کرتی۔ بکتوں کے انڈے دینے کی جگہ خشک رہتی تھی اور ملکہ اس طرح کوئی خیال نہ کرتی۔ ذرا جب انڈے دینے کی گھاس پھوس پر جاتی تو گیلی جگہ دیکھ کر اسے بے حد رنج ہوتی۔ یہی وجہ تھی کہ وہ بہت کم انڈے دیتی تھی۔ ایک مرتبہ موسم بہار میں دوپہر کے وقت سیرا نے سرخ شال اوڑھی اور گلے میں نیلا گلوباند لگایا اور سیر کو نکل گئی۔ وہ گھومتی پھرتی فارم سے بہت دور نکل آئی تھی۔ وہ پہاڑیوں کی وری میں درختوں کے جنگلات میں جا نکلی۔ چلتے چلتے اسے خیال آیا کیونکہ نہ وہ وہاں پر انڈے دے کرتی کوئی مشترکہ جگہ
تلاش کر لے اور روزانہ وہاں آ کر انڈا دیا کرے۔ جنگل میں درختوں کی جڑوں میں نرم شاخیں اور جڑیں موجود تھیں، وہاں انڈے دیا جا سکتا تھا۔ اس نے ایک مناسب جگہ دیکھی اور اپنا مسکن بنا کر ارادہ کیا۔ وہ بھی انڈے دینے کے بارے میں سوچ رہی تھی کہ قریب موجود میں ایک بڑا چوہا برآمد ہوا اور اس کے پاس سے تیزی سے نکل گیا۔ چوہے کے بل دیکھ کر زرا کے ارادے بدل گیا۔ وہ اپنے انڈے کو غیر محفوظ جگہ پر دبنے کی تیاری نہ تھی۔ وہ درختوں کے جنگل سے باہر نکل کر اونچی ٹیلے پر چڑھ کر محفوظ جگہ دیکھنے لگی۔ اسے کچھ سمجھ نہ آئی تو اس نے کچھ دور آگے جانے کی ٹھانی۔ اس نے جب ٹیلے کی اونچائی سے اترنا چاہا تو وہ نہ چاہتی ہوئی بھی اس کی دوڑ لگا گئی۔ اسے اتنا میں اس کی پر ہوا میں لہرائے اور کچھ فاصلے اڑ کر طے کی۔ ہوا میں چھلانگیں لگائیں اور بہت اچھا لگا۔ وہ واپس ٹیلے پر چڑھی اور اس بارسرا نے کافی لمبی جسمت بڑی خوشی اور سرشاری کے اس کے بدن میں دوڑنے لگی۔ وہ کافی دیر تک یہ کھیل کرتی رہی۔ جب اس کے دل بھر گیا تو اس نے انڈے دینے کی جگہ کے بارے تلاش شروع کر دی۔ وہ چلتے چلتے سبزیوں میں پہنچ گئی جہاں ہر طرح پھولوں کی ڈالیں لہرا رہی تھیں۔ وہ رنگ برنگی تتلیاں ہواؤں میں تیر رہی تھیں۔ یہ خوشبو ماحول اسے بھلا لگا۔ اسے کچھ فاصلے پر کوئی جانور دکھائی دیا جو بڑا سنجیدگی سے اخبار پڑھنے میں مشغول تھا۔ اخبار کی عقب میں اسے کے سیاہ کناروں والے کان دکھائی دے رہے تھے۔ اس نے نیلے رنگ کا گاؤن پہن رکھا تھا۔ زریرا نے آگے بڑھا دیکھا تو اس کی سرخ بالوں والا دم دکھائی دیا جو ایک طرف زمین پر پڑا ہوا تھا۔ عجیب سا جانور دیکھ رہا تھا۔ دیکھ کر زریرا خوفزدہ ہو گئی مگر اس کے مشغول کو دیکھ کر اس کی ہمت بندھی۔ وہ یقیناً کوئی پڑھا لکھا جانور ہے۔ وادی کے سب سے خوشبو ماحول میں مطالعہ کر رہا تھا۔ زریرا اس کے قریب پہنچی اور اسے آواز دی۔ وہ جانور ایک لومڑی تھا۔ آواز سن کر وہ چونکا۔ اس نے اخبار کو اونٹ میں جھمکا دیا۔ اسے سفید بخت دکھائی دی۔ لومڑی اسے دیکھ کر حیران بھی ہوئی اور خوش بھی ہوئی۔ کیا بات ہے بی بی بخت، کیا تم جنگل میں راستہ بھول گئی ہو؟ لومڑی نے پوچھا۔ زریرا نے لومڑی پر بھروسہ پور نظریں ڈالیں اور اس طرح سر پر جائزہ لیا۔ وہ اسے مشغول دیکھا تو اس نے مسئلہ اس کے سامنے بیان کر دیا۔ میرا شہر ہے اور میں جنگل میں انڈے دینے کے لیے محفوظ اور خشک جگہ کی تلاش ہوں۔ کیا تم اس بارے میں میری کچھ مدد کر سکتے ہو؟ لومڑی کو جب معلوم ہوا کہ زریرا انڈے دینے والی بخت ہے تو وہ بہت خوش ہوئی۔ اس نے اپنی خوشی کی اظہار نہ ہونے دیا اور بناوٹ اندر میں غور و فکر میں مصروف ہو گئی۔ کچھ دیر بعد اس نے اپنی اخبار لے کر بعد میں دبا لیا اور دیر لینے میں بولی، زریرا یہ تو جنگل ہے، یہاں کوئی جگہ محفوظ نہیں۔ ہو سکتا ہے تمہاری بات سننے کے بعد مجھے خیال آیا ہے کہ مجھے تمہاری مدد کرنی چاہیے۔ قریب ہی میرا گھر ہے، اگر تم مناسب سمجھو تو تم وہاں چل کر دیکھ لو۔ میرے گھر میں خشک گھاس
بینکوں کا فروش ہے جہاں یقیناً تم آسانی سے انڈے دے سکو گی۔ زریرہ نے لومڑی کے پیش حاضری تو لومڑی نے تسلی دی، گھبرا نہیں، میرا گھر بے حد محفوظ ہے، تمہارے انڈوں کو وہاں کوئی نقصان نہیں پہنچ پائے اور تم جب چاہو آ کر انڈے دیکھ سکتی ہو۔ زریرہ اس کا یقین دہانے پر رضامند ہوگی، اس کے ساتھ اس کے گھر میں کی طرح روانہ ہوگی۔ لومڑی گھر ایک پرانی جھونپڑی پر مشتمل تھا جس کے گردش گھاس پھوس کا جال بنا ہوا تھا۔ گھر کے آگے بڑا مضبوط دروازہ موجود تھا۔ زریرہ نے گھر کا جائزہ لیا تو اسے یہ بہت مناسب لگا۔ یہ ہر قسم کے جنگلی جانوروں کی رسائی سے محفوظ تھا، اس کے علاوہ وہاں اکیلا پن دور دور تک نہیں تھا۔ زریرہ نے کمرے میں جھانکا تو وہاں روشنی دکھائی دی جو کہ گھر میں چھپی چھت میں موجود کمینی سے اندر آ رہی تھی۔ زریرہ تم بے فکر رہو، اس گھر کو اپنا ہی سمجھو، دوسروں کا کام آنا برنا عبادت کی بات ہوتی ہے۔ لومڑی نے اسے راضی کرنے کی کوشش کی۔ زریرہ نے گھر کے ماحول کا جائزہ لے کر یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ یہیں روز آیا کرے اور انڈے دے کر کرے گی۔ جب اس کے کافی انڈے جمع ہو جائیں گے تو وہ انہیں فروش پر نرمی وابستہ کر دکھائے جو کسی گھونسلے کی مانند تھا۔ لومڑی اسے کمرے میں بھیج کر دل میں خوش ہو رہی تھی۔ وہ بڑی عیاں اور مکاری تھی، اس کے گھر خود آئی۔ اس کا ارادہ یہی تھا کہ جو انہیں زیادہ اثر کی طرح سے حال ہو بھیج کر دل میں خوش ہو رہی تھی، بڑی عیاں اور مکاری تھی۔ اس کا ارادہ یہی تھا کہ جو نہ اسرار اس کی طرح حال ہوتی وہ اسے حیرت کر جائے گی۔ مفت کی خوراک اس کے گھر خود بخود تھی۔ زریرہ انڈے دینے کے لیے پروں کی بستر میں بیٹھ گئی تو وہ دروازے کے آڑ میں اسے دیکھ رہی تھی۔ زریرہ ہٹ پر چونک پڑی اور اٹھ کر ادھر ادھر دیکھنا شروع ہو گئی۔ لومڑی نے سوچا کہ اسے کچھ دیر باہر انتظار کرنا چاہیے۔ زریرہ نہ ڈر دیکھ کر جب باہر نکلی تو اس نے لومڑی کا شکریہ ادا کیا اور اسے بتایا کہ وہ روزانہ دوپہر کے وقت وہاں آیا کرے گی اور ایک انڈا دے کر واپس چلی جائے گی۔ جب کافی سارے انڈے جمع ہو جائیں گے تو وہ انہیں سینچ کر نیچے ننھے چوزے پیدا کرے گی۔ لومڑی نے جب چوزوں کے بارے میں سنا تو اس کے رال ٹپکنے لگی۔ اس نے سوچا کہ ایک وقت کا شکار کر کے وہ اتنے مزید نہیں لے سکتی جتنا مزہ ننھے چوزوں سے ملے گا۔ لومڑی نے زریرہ کو یقین دلایا کہ وہ اس کا انڈے کی پوری طرح حفاظت کرے گی، اس کی ہر طرح سے مدد کرتے رہے گا۔ زریرہ اس کی جرأت سے بے حد متاثر ہوا۔ اس طرح زریرہ روزانہ وہاں آتی اور انڈے دے کر لوٹ جاتی۔ لومڑی اس کے جانے کے بعد انڈوں کو ٹٹولتی اور گنار رہتی۔ جب اس کے گھونسلے میں
نواٹ نہ ہوتا تو سرا اس نے لومڑی کو بتایا کہ وہ انڈوں کو سینچنے کا کام شروع کرے گی، چنانچہ وہ ہر وقت انڈوں کو گرمائی دے گی۔ اس لیے اگر وہ اسے روزانہ کھانا کے لیے مکی کی دال لا کر دے گی تو وہ اس کی بے حد شکرگزار ہوگی۔ لومڑی نے خوش دلی سے وعدہ کیا کہ وہ اس کا کام کو نجات دینے میں پوری طرح تیار ہے، لیکن اس معاملے میں ایک شرط ہے کہ اسے ایک انڈلی آملیٹ بنانے کی اجازت دی جائے۔ ذرا اس نے موسن کے لیے ایک انڈے کے قربانی دینے کے لیے تیار ہوگی۔ اس نے جو اجازت دی تو لومڑی نے دوسری فضائح کر دی کہ آج وہ واپس فارم پر جائے اور وہاں سے چند پیاز، چند ٹماٹر اور گنے کی تیالیاں اجا کر کے جنگل میں موسم کے لحاظ سے چیزیں اگتی ہیں۔ آج کل ان کا موسم نہیں ہے، ذرا واپس آ جائے تاکہ وہ موسم کے لومڑیوں کے لیے